تماشائیوں کا حضور ننگے سر مائے ننگے سر کھٹیا اچانک سجاد کے دامن میں ہاتھ آیا مر کے دیکھا چار سال کی بہن ہے کانوں سے خون چہرے پہ تماشا کا نشان مجھے غازی کی قسم رو رو کے کہہ رہی ہے سجاد میں تیری ذلیل بہن سجاد میں تیری اجڑی بہن سجاد میں تیری یتیمہ بہن سر جھکا کے تم نے جسے ماتم آیا ہو اس سے میں فکرا کوئی نہیں آیا بھی کہہ بہن کیا کہنا ہے سجاد میں نے آپ کو کچھ نہیں کہا آج ایک منت ہے مجھے پتا ہے بازار ہے مجھے پتا ہے تماشائی ہے لیکن تو ایمان وقت ہے منت کرنے آئی ہو کیا کہنا ہے سجاد شیبر سے کہے جتنا مارنا ہے مار لے مگر تانا نہ دے سکینہ کیا کہہ کے مارتا ہے سجاد تیری غریبی کی قسم ظالم جب بھی مارتا ہے کہتے بلا پیاس کو اللہ تمہیں آباد و شاد رکھے کوئی نہیں اٹھے گا اپنی لفتر رہا کہتے تو چھوڑ دے دو ہاتھ اپنی آباد دیتا تمہاری سال کی میں آدم تمہارے لیے پڑھنا ہوتا کہ تمہاری دعائیں مراد قبول ہو جائے جتنے میرے بھائی پیچھے کھڑے ہیں ماں تمہیں یہ میرے جڑے ہوئے ہیں بیٹا میں آپ سے کہہ رہا جب تک ممبر میں ماتم نشتا نہ دے اب کوئی اٹھے گا نہیں یہ ممبر ہے مجھے اس کی قسم مر جاتا یہ فکر پڑھنے سے پہلے موت آ جاتی ایک شہادت تمہیں سنائی دوسری سنائی آج تیسرا قتل سناتا ہوں سجاد کا تیری مرضی آپ نے سن یا نہ سن صبر امام سجاد کوئی نہ پڑھ سکا آج تک نہ کوئی عالم نہ کوئی مفکر نہ کوئی مبلغ نہ کوئی مستحب یا اللہ جانتا ہے حوصلہ کیا ہے یا پھر امام خود جانتے ہیں منبر کی قسم خیمے جل کے چپ رہا ہاتھوں میں ہتھکڑیاں آئی چپ رہا چادریں چھن گئی چپ رہا تماچے لگے چپ رہا سفر میں چپ رہا کوفہ گزر گیا چپ رہا شام کے بازار میں نہیں بولا پندرہ آزان علی کی بیٹی نے ایک چوک پہ کھڑے ہو کے سنی سجاد نہیں بولا تیری مرضی کیسے سنا میں تم بیلا تو بیلا کہا یزید کے دربار میں حالت کیا ہے ایک رسی اٹھارہ گلے سب سے آگے فضا فضا کے پیچھے علی کی بیٹیاں سب سے آخر میں حسین کی چار سال کی بیٹی ملعون بیٹھا ہے تخت پہ کیسے پڑھوں میں بھی سید ہوں تخت پہ ظالم ہے تیسری سیڑھی پر ایک دست ہے دست میں ایک مظلوم کا سر ہے سجاد نہیں بولا ظالم کے ہاتھ میں کرتے ہوئے چھڑی ہے مظلوم کے لبے میں مارتا ہے سجاد نہیں بولا بولا تو بولا تب جب ملعون نے پانچ لاکھ تماشائیوں میں کہا کہاں کھڑی ہے ہاتھوں پہ چار سال کی
I don't know.